سب رحمتیں لے کے سب برکتیں لے کے سب رحمتیں لے کے سب برکتیں ماہ رمضان چلا الوداع الوداع مومن کی آنکھوں سے بہنے لگے اشک مومن کی آنکھوں سے بہنے لگے اور دل رو دیا الوداع الوداع لے کے سب رحمتیں لے کے سب برکتیں ماہ رمضان چلا الوداع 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 ہم گناہگار ہیں ہم خطاکار ہیں ہم کو منظور ہے ہم سزاوار ہیں ہم گناہگار ہیں ہم خطاکار ہیں ہم کو منظور ہے ہم سزاوار ہیں ہم سے تعظیم تیری نہیں ہو سکی ہم سے تعظیم تیری نہیں ہو سکی اور تو چل دیا الوداع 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 جیسے رکھنے تھے روزے نہیں رکھ سکے ہم عبادت کی لذت نہیں چکھ سکے جیسے رکھنے تھے روزے نہیں رکھ سکے ہم عبادت کی لذت نہیں چکھ سکے موقع اللہ نے جو دیا تھا ہمیں موقع اللہ نے جو دیا تھا ہمیں ہم نے وہ کھو دیا الوداع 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 ماہ رمضان چلا الوداع الوداع تیرے آنے سے رونق جہاں میں ہوئی روشنی ایک زمین آسمان میں ہوئی تیرے آنے سے رونق جہاں میں ہوئی روشنی ایک زمین آسمان میں ہوئی ہم کو جنت ملے گی تیرے فیض سے ہم کو جنت ملے گی تیرے فیض سے شکریہ شکریہ الوداع الوداع ماہ رمضان چلا الوداع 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 ہم عبادت میں آگے بڑھ نہ سکے دل لگا کے تراویح بھی پڑھ نہ سکے ہم عبادت میں آگے بڑھ نہ سکے دل لگا کے تراویح بھی پڑھ نہ سکے
ہم نمازوں سے غافل رہے جان کر جرم ہم سے ہوا الوداع الوداع ماہ رمضان چلا الوداع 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 تیرے دم سے تھی افطار کی نعمتیں وقت سحری کی تھی انوار کی نعمتیں تیرے دم سے تھے افطار کی نعمتیں وقت سحری کی تھی انوار کی نعمتیں رحمتوں کی گھٹا چھائی تھی ہر طرف رحمتوں کی گھٹا چھائی تھی ہر طرف ہر طرف نور تھا الوداع الوداع ماہ رمضان چلا الوداع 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 کتنے لوگوں نے قرآن پورا پڑھا سچا مومن تو جنت کی سیڑھی چڑھا کتنے لوگوں نے قرآن پورا پڑھا سچا مومن تو جنت کی سیڑھی چڑھا جس نے جتنی عبادت کی اللہ کی جس نے جتنی عبادت کی اللہ کی اتنا آگے بڑھا الوداع الوداع ماہ رمضان چلا